الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره إتق من النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو رمضان کی سعادتیں نصیب فرمائی، اور یہ اس کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں یوم الجائزہ یعنی عید کا دن عطا فرمایا. عید کے دن کو یوم الجائزہ یہ کہا گیا ہے. یوم الجائزہ کا معنی یہ ہوتا ہے انعام کا دن. حدیث پاک میں آتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب عید کا دن ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو بلاتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ میرا تم لوگوں سے ایک سوال ہے. وہ سوال یہ ہے کہ جو بندہ مزدوری پوری کر لے تو اس کو کیا ملنا چاہیے؟ تو فرشتے جواب میں فرماتے ہیں کہ جو اجر ان کا طے ہوا تھا ان کو وہ دینا چاہیے. تو اللہ رب العزت فرشتوں کو فرماتے ہیں کہ اے میرے فرشتوں، تم لوگ گواہ رہنا، یہ وہ لوگ جو کہ عید کے لیے باہر آئے ہیں اور عید ادا کر رہے ہیں، مغفور لہم، میں نے ان سب کی بخشش کر دی. یعنی یہ جب واپس جائیں گے اپنے گھروں کو تو یہ مغفور ہو کے واپس جائیں گے، مغفرت پا کر واپس جائیں گے. تو عید کا دن کھلے آسمان تلے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام کو جمع فرماتے تھے، اور اس کے پیچھے یہی بات ہے کہ یہ ایک عرفات کی نقل ہو جاتی ہے کہ کھلے آسمان تلے سب لوگ جمع ہوتے ہیں، اور سب لوگ یہاں جمع ہو کے رمضان المبارک کے بعد مل کر دعا کرتے ہیں، مل کر خطبہ سنتے ہیں. یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ اللہ ہم آپ سے مغفرت مانگنے آئے ہیں، کہ رمضان کا مہینہ اللہ کی رحمتوں سے بھرا ہوا، رمضان کا مہینہ اللہ کی مغفرتوں سے بھرا ہوا، اور اس مہینے کے اندر اللہ رب العزت صبح بھی شام بھی ہزاروں لوگوں کو جہنم سے بری فرماتے ہیں، اور پھر آخری دن اللہ رب العزت اتنے لوگوں کو بری فرماتے ہیں، جہنم سے آزادی دیتے ہیں جتنے بندوں کو پورے رمضان میں آزادی دی. اور پھر عید کے دن اللہ رب العزت اتنے لوگوں کو آزادی عطا فرماتے ہیں جتنوں کو پورے رمضان میں بخشا تھا. تو یہ دن ہے عید کا دن، اور عید کا دن لیس العید لمن لبس الجدید فإن العید لمن خاف وعید، کہ عید تو اس شخص کی نہیں ہے کہ جو نیا لباس پہن، بلکہ عید تو اس بندے کی ہے کہ جو اللہ سے ڈرا ہے، جو رمضان میں اللہ سے ڈرا ہے، جو رمضان میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوا ہے، جو رمضان میں اللہ کے سامنے بھوکا رہا، پیاسا رہا، اللہ کے راہ میں صدقہ کیا، اللہ کے راہ میں اپنی جان کو لگایا، اپنی بھوک کو لگایا، عید تو اس کے لیے عید ہوتی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام عید کی نماز پڑھانے جا رہے ہیں تو دیکھا کہ بچے کچھ چیزوں سے کھیل رہے تھے، تو ایک بچہ وہاں بیٹھا ہوا رو رہا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں بھائی، تم بچوں کے ساتھ کیوں نہیں کھیلتے؟ تم نے نئے کپڑے کیوں نہیں پہنے؟ تو وہ کہنے لگا کہ میرے والد جو ہے وہ جنگ احد میں شہید ہو گئے تھے، اور ابھی
میرے پاس کپڑے بھی نہیں، میرے پاس کھیلنے کا سامان بھی نہیں، تو نبی علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو آئے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اما تحبو، کیا تو یہ بات پسند نہیں کرتا کہ عائشہ امک، کہ عائشہ تیری ماں ہو جائے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے والد ہو جائے؟ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو لے کر گئے اور کہا کہ حسن و حسین کے کوئی کپڑے رکھے ہوں تو دو. چنانچہ بچے کو نئے کپڑے پہنائے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کو کندھے پہ اٹھایا اور لے کر مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں باب السلام ہے، اس طرف اگر آپ دیکھیں نا تو تین چھوٹی چھوٹی مسجدیں بنی ہوئی ہیں، مسجد غمامہ، مسجد علی، مسجد ابو بکر. تو یہ وہ میدان ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آتے تھے اور عید کی نماز ادا فرماتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے ان کو لے کر چلے اور وہاں پر اتارا اور وہ بچہ بہت خوش ہوا اور سب کو بتا رہا تھا کہ آج سے عائشہ میری ماں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے والد ہیں. یہ بات اس حساب سے یاد آئی کہ آج ہمارے مسلم امہ میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، ہر بندہ تکلیف میں، ہر بندہ اذیت میں ہے کہ غزہ کے مسلمان اس وقت کٹے ہوئے ہیں، ان کے لاشیں دبے ہوئے ہیں. ہم اپنی خوشیوں میں ان کو ضرور یاد رکھیں، ہم اپنی دعاؤں میں ان کو ضرور یاد رکھیں، ہم اپنے بچوں کو عیدی دیں، ہم کوئی کھانا کھائیں تو غزہ کے مسلمانوں کو یاد رکھیں. اس وقت مسلم امہ بڑی تکلیف میں ہے کہ ان اشتقا عین ہو اشتقا کل ہو، یا اگر اس کی ایک آنکھ میں درد ہوتا ہے تو اس کے سارے جسم میں تکلیف ہوتی ہے. تو عید مبارک جس کو بھی دیں تو اس کے ساتھ ذہن میں رکھیں کہ غزہ میں ہمارے مسلمان اس وقت شدید اذیت میں، شدید تکلیف میں. عید کی نماز کے لیے جب ہم آتے ہیں تو عید کی نماز کے بعد عام طور پر کیا معاملات ہوتے ہیں؟ ہمارا رمضان بہت بہت اچھا گزرتا ہے، کوششوں کے ساتھ گزرتا ہے، کم از کم کچے پکے مسلمان اس میں روزہ رکھتے ہیں، کچھ تھوڑی بہت تراویح پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حضور دعائیں کرتے ہیں، شب قدر میں جاگ لیتے ہیں اور تھوڑا سا ایک دین ہمارے معاشرے میں بیدار ہوتا نظر آتا ہے. ہمارا معاشرہ دوسرے معاشرے سے کافی منفرد ہو جاتا ہے، تبدیل ہو جاتا ہے. لیکن عید کے بعد کیا ہوتا ہے؟ عید کے بعد یہی ہوتا ہے کہ عام مزاج میں غفلت آنے لگتی ہے، عام مزاج نماز سے دور ہونے لگتا ہے، عام مزاج صدقے سے دور ہونے لگتا ہے. عام ہمارا مزاج یہ ہے کہ عید ملنے جاتے ہیں اور عید اسلامی تہوار ہے، لیکن اسی اسلامی تہوار کے اندر اللہ کی نافرمانی کثرت سے ہوتی ہے. اسی اسلامی تہوار کے اندر محرم نامحرم کا کوئی مسئلہ نہیں رہتا کہ محرم نامحرم آپس میں عید ملتے ہیں اور عید مبارک دیتے ہیں. دیکھو بھائی، میرے پیارے بھائیوں، میرے پیارے دوستو، آپ ذرا سمجھنا بات کو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور قرآن و سنت کے اتباع میں ہم عید منا رہے ہیں، قرآن و سنت کے اتباع میں ہم روزے رکھ رہے ہیں، قرآن و سنت کے اتباع میں یہ سارے اعمال کر رہے ہیں. اس قرآن و سنت کے اتباع میں جب ہم سارے اعمال کر رہے ہیں تو ہماری عید بھی ویسی ہونی چاہیے کہ عید کے اندر عزم کریں، عید کے اندر ارادہ کریں، رمضان ہمارا گزرا، اس کے بعد سے میں نے زندگی بدلی کرنی ہے. ایسا نہیں ہے کہ جیسے پہلے چل رہے تھے ویسا ہی چلنا ہے. کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ اس شخص کو، اتنے سخت الفاظ ہیں، اس کا ترجمہ کرنا اچھا نہیں لگتا، لیکن کیا کروں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات ہے، ارحم الراحمین کے رحمت للعالمین کا بیان. اللہ ارحم الراحمین اور رحمت للعالمین نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. آپ جب یہ بات ارشاد فرما رہے تو میری اور آپ کی کیا اوقات ہے اس کو بدل لے کے؟ آپ نے فرمایا، کن کے لیے فرمایا؟ میرے آپ کے لیے فرمایا. میرے آپ کے لیے آپ کی یہ پکار ہے جو ہر مسجد سے سنائی دیتی ہے، ہر جگہ سے سنائی دیتی ہے اور زبان کانپتی ہے اسے الفاظ کہتے ہوئے. کہ نبی علیہ السلام فرمایا، ہلاک ہو جائے وہ شخص، برباد ہو جائے وہ شخص جو رمضان کا مہینہ پائے اور اپنے بخشش نہ کروائے، اپنے مغفرت نہ کروائے، ہلاک ہو جائے ایسا بندہ. اللہ اکبر، اتنی بڑی بات کون فرما رہا ہے؟ رحمت للعالمین. اور مغفرت اور بخشش کا معنی کیا ہے؟ بخشش اور مغفرت کا معنی ہے زندگی میں تبدیلی آنا.
اگر پہلے بھی حرام کھا رہا ہے اور اب بھی حرام کھا رہا ہے، پہلے بھی حرام کر رہا ہے اور اب بھی حرام کر رہا ہے، زندگی میں کوئی فرق نہیں، زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں، 30 رمضان دیکھ چکا، 40 رمضان دیکھ چکا، 50 رمضان دیکھ چکا، لیکن زندگی میں کوئی تبدیلی، کوئی فرق نہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا جس پہ آج فرض ہے اور اس نے آج نہیں کیا، چاہے یہودی مرے نصرانی مرے، کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ گانا شیطان کا منتر ہے وہ ہمارے گھروں میں چلے، گانا شیطان کا منتر ہے وہ ہماری ایڈورٹیزمنٹ میں چل رہا ہے، مندروں کی گھنٹیاں ہمارے گھروں میں بج رہی ہیں، جب ہندوانہ کارٹون چلیں گے، جب ہندوانہ فلمیں چلیں گی تو مندروں کی گھنٹیاں گھروں میں بجیں گی، جہاں اذان کی آواز آنی چاہیے تھی وہاں مسلمان گھرانے کے اندر مندروں کی گھنٹیاں بجیں. تو میرے بھائیو بتاؤ کیا تبدیلی آئی زندگی میں؟ کوئی چند روز کے لیے انسان اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی کوشش کرے کہ رمضان یہی ہے، رمضان یہی ہے کہ اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی کوشش کرنا، اپنے اندر سے ایک مسلمان کو ریفریش کرنا ہے، تازہ دم کرنا ہے. چنانچہ اپنی زندگی ایسے گزارے جی. میں ایک قصہ سناتا ہوں. حضرت نبید ایک بہت بڑے بزرگ، بہت بڑے بزرگوں میں سے ہیں، بزرگ محدثین میں سے ہیں، یعنی حدیث سنانے والے، یہ وہ بزرگ ہیں، پاکستان والے بزرگ نہیں، حدیث سنانے والے. کہنے لگے کہ میں تمام بڑے بڑے اکابر کے پاس گیا جو حدیث سناتے تھے، مشائخ تھے، حدیث تابعین تھے، صحابہ کرام کی صحبت یافتہ، یہ سب حضرات، ان کے پاس میں ایک رہا عرصہ، کسی کے پاس 2 مہینہ، کسی کے پاس 3 مہینہ، ان کی خدمت کی. تو خدمت کرنے کے بعد میں سب سے ایک سوال کرتا، وہ سوال یہ میرا سوال میرے سے بھی ہے اور آپ سے بھی ہے اور ہر سمجھنے والے مسلمان سے ہے، کہ انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو پتہ چلے کہ آج کا دن آپ کی زندگی کا آخری دن ہے تو آپ یہ دن کیسے گزاریں گے؟ تو کسی نے کہا کہ میں سب کچھ چھوڑ دوں گا، میں اپنا فلاں کام چھوڑ دوں گا، توبہ کروں گا، پورا دن مسجد میں بیٹھوں گا، کسی نے کچھ، کسی نے کچھ، کسی نے کہا فلاں وصیت کروں گا، کسی نے کچھ. سننے لگے ایک بزرگ نے بڑی زبردست بات کی جو مجھے بڑی اچھی لگی اور جی چاہتا ہے کہ ہر مسلمان ایسے ہی کرے. انہوں نے فرمایا کہ بات یہ ہے کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں ہر دن جب مجھے پتا چلے کہ یہ زندگی کا آخری دن ہے تو میں اپنا دن ویسے ہی گزاروں گا جیسے روزانہ گزارتا ہوں. کیونکہ میں نوکری کرتا ہوں، تجارت کرتا ہوں، تو میں تجارت اس نیت سے کرتا ہوں کہ میں نے حلال کمانا ہے، اللہ نے میری روزی اس کے ساتھ باندھی ہوئی ہے. میں سوتا ہوں تو میں اس نیت سے سوتا ہوں کہ آرام کرنا میرے جسم کی ضرورت ہے، یہ پوری ہوگی تو میں اپنے بچوں کی ضرورت پوری کر سکوں گا، اپنی ذات کی ضرورت، اپنے علاقے کی ضرورت پوری کر سکوں گا. اور جب میں کھانا کھاتا ہوں تو کھانا کھاتے وقت میری نیت یہ ہوتی ہے کہ میں کھانے سے اپنے جسم کو راحت پہنچاؤں گا، اس کے ذریعے سے میں اللہ کے سامنے جھکوں گا. صرف نیت. الحمدللہ ہمارا 70-80% طبقہ حلال کماتا ہے، ہمارا بہت بڑے ایک بڑا پیمانہ نماز پڑھتا ہے، ہمارا ایک بڑا پیمانہ رشتہ داروں سے جوڑ کے رکھ، میرا بھائی ہے، میری بہن ہے، میرا فلاں ہے، میرا رشتہ دار ہے، میرا چاچو ہے، میرا مامو، سب سے جوڑ کے رکھتا ہے، ایک بڑا طبقہ. کچھ لوگ ہیں ایسے ہیں لیکن بڑا طبقہ ایسا ہوتا ہے. جب ہماری نیت اس میں دین کی ہوگی، ہماری نیت اس میں صحیح دین کی نہیں، صحیح نیت ہوگی ہماری، جب ہماری صحیح نیت ہوگی تو ہماری نوکری بھی عبادت بنے گی، ہماری صحیح نیت ہوگی تو ہمارا کھانا بھی عبادت ہے. حضرت ڈاکٹر عبدالحی عارفی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی صاحب کے شیخ، فرمایا کرتے تھے کہ ہمارے طبقے میں 90 سے 100% 24 گھنٹے عبادت میں رہنے والے لوگ ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ نیت نہیں رکھتے. اور نیت کرنا بہت آسان ہے، ایک دفعہ بیٹھ کے نیت کر لو، میں نوکری کس لیے کر رہا ہوں؟ حلال کمانے کے لیے کر رہا ہوں. چنانچہ نوکری کرنے سے، دفتر میں جانے سے ہم یہ سمجھتے ہیں ہم کون سا دین کا کام کر رہے ہیں، ہم کون سا اللہ کے نبی کے کاج میں لگے ہوئے ہیں. چنانچہ مایوسی ہوتی ہے، نمازیں چھوٹنے لگتی ہیں، مایوسی ہونے لگتی ہے، بدگمانیاں ہونے لگتی ہیں، پھر وہ جگہ غیبت کی جگہ بنتی ہے، وہ جگہ بہتان تراشی کی جگہ بنتی ہے، دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے ہیں، کسی کو نیچا گرانے کی کوشش کرتے ہیں، طرح طرح کے معاملات ہوتے ہیں، جس کے پیچھے بنیادی وجہ کیا ہوتی ہے؟ نیت کی تصحیح نہیں ہوتی. جب نیت کی تصحیح نہیں ہوتی تو انسان کو یہ لگتا ہے کہ شاید یہ نوکری مجھے کھلا رہی ہے،
یہ نہیں پتا کہ رزاق تو اللہ ہے, کھلانے والے اللہ ہیں. تو یہ سب چیزیں ہیں. ایک آخری بات آج عرض کروں گا, اپنی نیت کی تصحیح رکھیں. ہمارے 50% سے زیادہ اعمال نیک کام ہے, روزی کمانا ہے, رشتہ داروں سے جوڑ رکھنا ہے, اپنے بچوں کو خوش رکھنا ہے, اور یہ سب اعمال. نماز تو 2.5 گھنٹے کا کام ہے, اور جو زیادہ خضوع سے بڑے 2.5 گھنٹے کا کام ہے. بقیہ ورنہ نماز 2-1.5 گھنٹے کا کام ہے, اس سے بڑا کام نہیں ہے. بقیہ تو ہماری اصلی زندگی ہے, اس اصلی زندگی میں ہم نے کیسے تقویٰ سے رہنا ہے, اس کا تعلق نیت سے ہے. ایک چھوٹی سی بات یہ ہے. اور دوسری اور آخری بات, یہ جو ہم عید پڑھنے آتے ہیں, اس کے پیچھے بنیادی طور پر ایک تصور ہے, ایک چھوٹا سا کانسیپٹ ہے. اور عید پڑھتے ہیں, عید کے بعد ایک دوسرے سے ملتے ہیں, مبارکباد دیتے ہیں اور گلے ملتے ہیں. اس کے پیچھے ایک تصور ہے, پورا ایک خاکہ ہے. وہ خاکہ یہ ہے کہ ہندوستان کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا ہی نہ تھا, ایک دوسرے سے گلے ملتے تھے, لیکن ہندوستان کے اندر یہ معاملہ تھا, وہ بڑا زبردست ہے. وہ یہ ہوا کرتا تھا کہ بھائی جتنی کوتاہیاں ہوئیں, جو کمیاں ہوئیں, وہ رات کو آتے تھے سسر داماد کے پاس, داماد سسر کے پاس, بھائی بھائی کے پاس, بھائی بہن کے پاس, بہن مجھے پتا چلا تو مجھ سے ناراض, چاچا مجھے پتا چلا آپ مجھ سے ناراض. ہاں ناراض ہوں, کیا جرمانہ ہے بھائی؟ یہ جرمانہ ہے کہ تم اتنے پیسے دو, یہ جرمانہ ہے کہ مجھے کپڑے بنا کے دو, یہ جرمانہ ہے مجھ سے معافی مانگو. بڑے بڑے ہوتے ہیں, ہر ایک اپنا مزاج. تو کہتے وہ اس کا جرمانہ پورا کرتے, اور اس کا جرمانہ پورا کرنے کے بعد وہ جب عید پڑھنے آتے تو عید پڑھ کے ایک دوسرے سے گلے ملتے ہو دکھاتے, دیکھو ہمارے دلوں میں کوئی رنجش نہیں, ہمارے دلوں میں آپس میں محبت ہے, ہمارے دلوں میں آپس میں تعلق ہے. تو دیکھو جی, عید ملنے میں ایک نیت رکھیں کہ صلہ رحمی ہے, یہ میرا دوست ہے, مجھے اس سے محبت ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن کسی بندے کو کسی بندے سے محبت ہے تو قیامت کے دن المرء ما من احب, وہ اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا. اور قیامت کے دن, ابھی تھوڑی دیر میں دھوپ نکلے گی اور ایسی کڑکدار دھوپ نکلے گی, اس کڑکدار دھوپ کے اندر عام طور پہ آدمی آدھا پونا گھنٹہ کھڑا نہیں ہو سکتا, لیکن قیامت کے دن 50,000 سال کا ہوگا اور وہاں لوگ کھڑے ہوئے ہوں گے, لیکن اللہ رب العزت چند لوگوں کو کہیں گے نہیں نہیں ادھر آؤ, وی آئی پی روم میں آ جاؤ, تمہارے لیے اے سی لگا ہوا ہے, ادھر آ جاؤ. مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں, ان کو عرش کے سائے کے نیچے, عرش کا سایہ وی آئی پی لاؤنج کے سامنے, وی آئی پی لاؤنج عرش کے سائے کے سامنے کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. چنانچہ اللہ اس کو بلائیں گے, آ جاؤ جی, یہ بزنس کلاس لاؤنج ہے, یہ وی آئی پی لاؤنج, ادھر آؤ, یہاں بٹھو. کس وجہ سے بٹھایا جا رہا ہے؟ اس وجہ سے میں وہ فلاں محلے کا آدمی, مجھے اس سے محبت ہے, فلاں بندے کا, فلاں محلے کا, ہمارا فلاں ہمسایا, میرا اس سے بڑا اچھا تعلق ہے, میرا اس سے بڑا گہرا تعلق ہے. تو یہ محبت جگائی جاتی ہے ان ایام کے اندر, خاص طور پہ عید کے دن کے اندر, کہ آپس میں کٹے ہوئے جڑ جائیں, آپس میں تعلق ٹوٹے ہوئے لوگ آپس میں اچھا تعلق بنانے والے بن جائیں. تو یہ عید کے پیچھے کانسیپٹ ہے بنیادی طور پر. وقت ہمارا کچھ اوپر ہو گیا.